तुम्हारी तो वो वसीयत और औकात भी नहीं है। तुम समझते क्या हो खुद को? या कारून की दौलत ने उसका कुछ नहीं किया, या फिरौन की फिरौनियत ने उसका कुछ नहीं किया। यहाँ बड़े बड़े फिरौन आए, यहाँ बड़े बड़े अबू जहल आए, यहाँ बड़े बड़े अबू लहब आए, उनका किस्सा वो किस्सा पारीना बन गए, वो माजी में चले गए। आज भी उनकी कब्रों के निशान नहीं मिलते। लेकिन याद रखो, जिन्होंने जुल्म के खिलाफ सीना तान के खड़े हुए, जो जुल्म के खिलाफ आवाज हक बना के खड़े हुए, आज भी तारीख के औराक में हुसैन की तरह जिंदा है। आज भी तारीख उनके ऊपर फूल निशावर करती है। लेकिन तारीख ने हमेशा जालिमों के ऊपर लानत बरसाई है, जालिमों को निशाने इबरत बनाया है। तुम किस खेत की मूली हो? तुम किस बाग की मूली हो? इमरान खान के लिए इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम जान देंगे। एक शबाज गिल नहीं, 100 शबाज गिल पैदा करेंगे। हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ डरने वाले नहीं हैं, हम तुमसे डरने वाले नहीं हैं। वो और ही होंगे कम हिम्मत जो जुल्म तशद्दुद सह न सकें, शमशीर व सना की धारों पर इजहार सदाकत कर न सकें। एक जज्बे हुसूल मंजिल ने हिर्सो हवस से पाक किया, हम कुफ्र के हाथों बिक न सके, हम वक्त की रोह में बह न सके। जिस बात पे तुमने टोका था, जिस बात पे तुमने टोका था और धार पे हमको खींचा था, मरने को हमारे आम हुई, जो जीते जी हम कह न सके। थे तुमसे ज्यादा ताकतवर पर चश्मे फलक ने देखा है, थे तुमसे ज्यादा ताकतवर पर चश्मे फलक ने देखा है। तो हीद का तूफान, इनकलाब का तूफान जब भी उठा वो मद्दे मुकाबिल रह न सके। या अल्लाह हमें इनसे निजात दिला दे। ये कौम रोती है, ये कौम रो के कहती है कि ये जुल्म का दौर है, ये अज़ियत का दौर है, ये यहाँ पे लोगों के एहसासात जज्बात को मारे तो छोड़ें, ये लोगों की इज्जतें लौटने का दौर है, ये लोगों की आज़ादी राय सल्ब करने का दौर है। या अल्लाह तू ही मदद फरमा। आप पाकिस्तानी कौम को डराना चाहते हैं, आप शहबाज गिल को सामने रखकर इसको इबरत का निशान बनाना चाहते हैं, पाकिस्तानी कौम को चंगेज़ खान की तरह जिस तरह वो खौफ का कारोबार करता था आप वो कारोबार करना चाहते हैं। लेकिन नहीं, याद रखिए मोहम्मद अरबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये कौम है। और मैं एक बात आपको और बताऊं, जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। खाके सहरा पे जमे या कफे कातिल पे जमे, फर्क इंसाफ पे या पाए सलासिल पे जमे, तेगे बेदाद पे या लाशे बिस्मिल पे जमे। खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। जुल्म की किस्मत नाकाराए रुस्वा से कहो, जबर की हिकमत पुरकार के ईमा से कहो। खून दीवाना है, दामन पे लपक सकता है, खून दीवाना है, दामन पे लपक सकता है। शोला तुंद है, खरमन पे लपक सकता है। लाख बैठे कोई छुप छुप के कमी गाहों में, लाख बैठे कोई छुप छुप के कमी गाहों में, खून खुद देता है जला दूं के मस्कन का सुराग। और ये बात भी याद रखना, तुमने जिस खून को मक्तल में डुबाना चाहा, तुमने जिस खून को मक्तल में डुबाना चाहा, आज वो गलियों और बाजार में आ निकला है। कहीं शोला, कहीं नारा, कहीं पत्थर बनकर। खून चलता है तो दबता नहीं, संगीनों से खून उठता है तो दबता नहीं, आईनों से। जुल्म की बात ही क्या, जुल्म की औकात ही क्या, जुल्म तो जुल्म है आगाज से इंजाम तलक। खून फिर खून है, 100 शक्लें बदल सकता है, ऐसी शक्लें कि मिटाओ तो मिटाए न बने, ऐसे शोले कि बुझाओ तो बुझाए न बने, ऐसे नारे कि दुबाओ तो दुबाए न बने। तुम्हारे ये गरिबानों के ऊपर ये खून उछल के आएगा, ये तुम्हारे दामन पे लपक के आएगा, ये तुम्हारी गर्दनों के ऊपर तलवार बन के आएगा। तुमने जो जुल्म किया है, मोहम्मद अरबी की इज्जत की कसम उठा के कहता हूँ, मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर फिरौन ने जुल्म करने की कोशिश की, अल्लाह ने गैब से मदद फरमाई, मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के घर में पाला। मूसा अलैहिस्सलाम की हिफाजत लहरों ने की। हज़रत खलील अलैहिस्सलाम को आग में डाला, अल्लाह ने आग को गुलजार बना दिया। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदर के मकाम पर 313 की मौजूदगी में, 70 तलवारों की मौजूदगी में, असले से लेस फौज के मुकाबले में खड़ा करके आसमान से फरिश्ते उतार कर, कतार अंतर कतार उतार कर कामयाब व कामरान किया। सुल्तान मोहम्मद फातेह को जालिमों के मुकाबले में कामयाब किया। मोहम्मद बिन कासिम को कामयाब किया, हमारे इस्लाम को कामयाब किया, चंगेज खान को नाकाम किया, हिटलर को नाकाम किया। तुम्हारी औकात क्या है, तुम्हारी हैसियत क्या है? तुम तो उनके गली मोहल्ले के जो वहाँ के उनके डाकू हुआ करते थे, तुम्हारी तो वो हैसियत और औकात भी नहीं है। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं इस्लामाबाद F9 पार्क में मौजूद हूँ। इमरान खान की कॉल पर डॉक्टर शहबाज गिल के लिए हज़ारों लोग बाहर निकले हैं। ज़ैन अब्बासी मेरे साथ मौजूद है। अच्छा सर, आप देख सकते हैं पीछे हज़ारों लोग हैं, क्या कहना चाहते हैं
ہیں, یہ سب ڈاکٹر شہباز گل کے لیے نکلے ہیں جو ان پہ ظلم و ستم جاری ہے, اس کے لیے نکلے ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. پاکستانی قوم جب عمران خان اس کو بلا رہا ہے, پاکستانی قوم نکل رہی ہے, اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہی ہے, حقیقی آزادی کے لیے اپنے قدم بڑھا رہی ہے, اپنی پیش قدمی جاری رکھے ہوئے ہے, اور اس کے راستے میں ایک عظیم مرد مجاہد شہباز گل کو ہمارے یہاں پہ امپورٹڈ حکومت نے اس کو اٹھایا, اس کے اوپر ظلم و تشدد کیا. اس کے نتیجے میں آج یہاں پہ آج قوم نکلی ہے. عمران خان نے اس کو قوم کو کال دی کیونکہ امپورٹڈ حکومت ظلم و تشدد کے آخری مثالیں قائم کرنا چاہ رہی ہے. وہ قوم کو ڈرانا چاہ رہی ہے, وہ قوم کو دھمکانا چاہ رہی ہے, کسی کے اشاروں پہ کر رہی ہے تب, اپنے دل کی انا کی تسکین کر رہی ہے تب. لیکن عمران خان نے آج قوم کو بلایا, قوم باہر نکلی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آج ایک بات یہ ضرور کہنا چاہوں گا, جہاں یہ میں ساری باتیں کر رہا ہوں انشاءاللہ العزیز ہم امپورٹڈ حکومت کے اوپر بھی تنقید کریں گے, وہاں آج میری آج آپ کے چینل سے بالخصوص ریکویسٹ ہے کہ میری آج یہ دل کی آواز اوپر پہنچائیے, عمران خان تک پہنچائیے اور پارٹی کی لیڈرشپ تک پہنچائیے. اس وقت ملک اس عظیم, یہ جو ہمارا عظیم ملک ہے, اس وقت ایک عظیم جنگ کی صورتحال سے گزر رہا ہے. ایک طرف 15 رکنی ایک ٹیم کھڑی ہوئی ہے جن کا ایکسپیرینس ملک لوٹنے کا ہے, جن کا ایکسپیرینس ڈاکے مارنا کا ہے, لیکن دوسری طرف ایک مرد مجاہد, ایک مرد کلندر اپنی پوری قوم کو لے کے کھڑا ہوا ہے. موسیٰ علیہ السلام کی کیا کہتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے فرعونوں کو للکار رہا ہے. وہاں پر میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ کیا عمران خان ایک اکیلا سپاہی ہے جو ہر مورچے کے اوپر کھڑے ہو کر خود لڑے؟ کیا عمران خان کو ہر جگہ پہ خود آنا پڑے گا؟ کنٹینر کے اوپر بھی وہ خود کھڑا ہو کے لڑے, عوام کے لیے حقوق کے لیے بھی خود لڑے, پی ایم ہاؤس میں بھی کھڑا ہو کے خود لڑے, پی ایم ہاؤس سے باہر بھی خود لڑے. ڈاکٹر شہباز گل کو جب اٹھایا گیا, پارٹی کی لیڈرشپ کو چاہیے تھا, پارٹی کی لیڈرشپ اسی وقت باہر نکلتی, پارٹی کی لیڈرشپ اسی وقت باہر نکل کر احتجاج ریکارڈ کرواتی, اپنی قوم کو موبلائز کرتی. لیکن افسوس در افسوس مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہماری پارٹی کی لیڈرشپ جنہوں نے وزارتوں کے مزے لوٹے, جو وزارتیں بھی لیتے رہے, لیکن افسوس صد افسوس ان کا اپنا ایک بھائی, ان کا ایک اپنا دوست جب وہ گرفتار ہو گیا, اس کے اوپر ظلم تشدد ہوا. پہلے امیچور بیان بازی کی, پھر اس کے بعد تھوڑا سا پیچھے بیک فٹ پہ چلے گئے. عمران خان کو 2 دن دیکھنے کے بعد افسوس کے ساتھ خود باہر نکلنا پڑا اور خود جا کے شہباز گل کی بھی جنگ لڑنی پڑی. کیا وہ ہر کارکن کی جنگ لڑنا بھی اسی کا کام ہے؟ کیا آپ کا کام صرف وزارتیں لینا ہے؟ کیا آپ کا کام اور کوئی نہیں ہے؟ ہاسپٹل میں آ کے آپ اظہار یکجہتی نہیں کر سکتے؟ آپ نے پولیٹیکل کارکن کا سبجیکٹ نہیں پڑھا ہوا؟ آپ نے نیچے سے اسٹرگل کر کے کیا اوپر نہیں آئے ہوئے؟ اگر آپ نیچے سے اسٹرگل کر کے اوپر آئے ہوئے ہوتے تو آپ کو پتا ہوتا کہ پولیٹیکل ورکر اپنے تحریکی بھائی کے ساتھ کیسے کھڑا ہوتا ہے. آپ اپنے تحریکی بھائی کے ساتھ نہیں کھڑے ہو رہے. یاد رکھیے یہ ہاتھ نکل کر آپ کے گربانوں پہ بھی جائے گا, اس وقت یہ آپ کے کارکن آپ کے لیے بھی نہیں آئیں گے. خدا کے لیے احساس کیجئے اپنے بھائی کا, اور عمران خان کا بھی احساس کیجئے, اس کو تھوڑا سا ریسٹ بھی دیجئے. ہر میدان پہ وہ آ کے خود نکلتا ہے اور آپ جو ہے وہ آرام سے اس کے پیچھے چھپ کے کب تک سیاست کرتے رہیں گے؟ مجھے بتائیں جو تشدد کیا گیا, جو ظلم کیا گیا, اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ ایک طرف نون لیگ کہتی ہے کہ یہ ڈرامے کر رہا ہے, آپ نے ہاسپٹل میں ان کی کنڈیشن دیکھی, آکسیجن اتار لی جاتی ہے اور زبردستی اتاری جاتی ہے, جس طرح وہ چلا رہے تھے, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی, یہ تو ہمارے سامنے کی بات ہے کہ شہباز گل کے اوپر کیا کیا ظلم و تشدد ہوتا رہا. اس کی وہ جو ویڈیو کلپ تھا وہ دیکھ کر نا دل خون کے آنسو رو رہا تھا. یہ کوئی دلیری نہیں ہوتی. جو کام آپ نے شہباز گل کے ساتھ کیا ہے نا, اگر آپ کو پکڑ کے کوئی لے جائے اور 20 بندوقوں والے آپ کے اوپر کھڑے ہو جائیں, آپ کو ننگا کر کے تشدد کریں, تو آپ کا حال اس سے برا ہو جائے گا. آپ بڑے فخر سے یوٹیوب کے اوپر آ کے بیٹھتے ہیں, آپ بڑے فخر سے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر آ کے بیٹھتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ہماری اتنی مار برداشت نہیں کر سکا. خدا کی قسم اتنی مار سے 5% بھی مار آپ کو پڑتی, آپ یہ وطن بھی لکھ کے دے دیتے. آپ نے بہت زیادتی کی ہے, آپ نے بہت ظلم کیا ہے, بہت تشدد کیا ہے. مجھے پتہ ہے آپ نے یہ ظلم و تشدد کیا کیوں کیا ہے, پاکستانی قوم کو پتہ ہے آپ نے یہ ظلم و تشدد کیوں کیا ہے. پاکستانی قوم جانتی ہے. آپ پاکستانی قوم کو ڈرانا چاہتے ہیں, آپ شہباز گل کو سامنے رکھ کر اس کو عبرت کا نشان بنانا چاہتے ہیں. پاکستانی قوم کو چنگیز خان کی طرح جس طرح وہ خوف کا کاروبار کرتا تھا, آپ وہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں. لیکن نہیں, یاد رکھیے محمد عربی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ قوم ہے. اور میں ایک بات آپ کو اور بتاؤں, ظلم پھر ظلم ہے, بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے. خون پھر خون ہے, ٹپکے گا تو جم جائے گا. خاک صحرا پہ جمے یا کف قاتل پہ جمے, فرق انصاف پہ یا پائے سلاسل پہ جمے, تیغ بیداد پہ یا لاشے بسمل پہ جمے. خون پھر خون ہے, ٹپکے
چمکے گا تو جم جائے گا ظلم کی قسمت ناکارہ رسوا سے کہو, جبر کی حکمت پرکار کے ایمان سے کہو. خون دیوانہ ہے دامن پہ لپک سکتا ہے, خون دیوانہ ہے دامن پہ لپک سکتا ہے, شعلہ تند ہے خرمن پہ لپک سکتا ہے. لاکھ بیٹھے کوئی چھپ چھپ کے کمی گاہوں میں, لاکھ بیٹھے کوئی چھپ چھپ کے کمی گاہوں میں, خون خود دیتا ہے جلا دوں کے مسکن کا سراغ. اور یہ بات بھی یاد رکھنا, تم نے جس خون کو مقتل میں دبانا چاہا, تم نے جس خون کو مقتل میں دبانا چاہا, آج وہ گلیوں اور بازار میں آ نکلا ہے. کہیں شعلہ کہیں نعرہ کہیں پتھر بن کر. خون چلتا ہے تو دبتا نہیں سنگینوں سے, خون اٹھتا ہے تو دبتا نہیں آئینوں سے. ظلم کی بات ہی کیا, ظلم کی اوقات ہی کیا, ظلم تو ظلم ہے آغاز سے انجام تلک. خون پھر خون ہے 100 شکلیں بدل سکتا ہے, ایسی شکلیں کہ مٹاؤ تو مٹائے نہ بنے, ایسے شعلے کہ بجھاؤ تو بجھائے نہ بنے, ایسے نعرے کہ دباؤ تو دبائے نہ بنے. تمہارے یہ گریبانوں کے اوپر یہ خون اچھل کے آئے گا, یہ تمہارے دامن پہ لپک کے آئے گا, یہ تمہاری گردنوں کے اوپر تلوار بن کے آئے گا. تم نے جو ظلم کیا ہے, محمد عربی کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, موسیٰ علیہ السلام کے اوپر فرعون نے ظلم کرنے کی کوشش کی, اللہ نے غیب سے مدد فرمائی, موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے گھر میں پالا, موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت لہروں نے کی. حضرت خلیل علیہ السلام کو آگ میں ڈالا, اللہ نے آگ کو گلزار بنا دیا. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو بدر کے مقام پر 313 کی موجودگی میں, 70 تلواروں کی موجودگی میں, اسلحے سے لیس فوج کے مقابلے میں کھڑا کر کے, آسمان سے فرشتے اتار کر, قطار انتر قطار اتار کر کامیاب و کامران کیا. سلطان محمد فاتح کو ظالموں کے مقابلے میں کامیاب کیا. حضرت محمد بن قاسم کو کو کامیاب کیا, ہمارے اسلام کو کامیاب کیا, چنگیز خان کو ناکام کیا, ہٹلر کو ناکام کیا. تمہاری اوقات کیا ہے, تمہاری حیثیت کیا ہے؟ تم تو ان کے گلی محلے کے جو وہاں کے ان کے ڈاکو ہوا کرتے تھے, تمہاری تو وہ حیثیت اور اوقات بھی نہیں ہے. تم سمجھتے کیا ہو خود کو, یا قارون کی دولت نے اس کا کچھ نہیں کیا, یا فرعون کی فرعونیت نے اس کا کچھ نہیں کیا. یہاں بڑے بڑے فرعون آئے, یہاں بڑے بڑے ابو جہل آئے, یہاں بڑے بڑے ابو لہب آئے, ان کا قصہ وہ قصہ پاری نہ بن گئے, وہ ماضی میں چلے گئے. آج بھی ان کی قبروں کے نشان نہیں ملتے. لیکن یاد رکھو, جنہوں نے ظلم کے خلاف سینہ تان کے کھڑے ہوئے, جو ظلم کے خلاف آواز حق بنا کے کھڑے ہوئے, آج بھی تاریخ کے اوراق میں حسین کی طرح زندہ ہے. آج بھی تاریخ ان کے اوپر پھول نشاور کرتی ہے. لیکن تاریخ نے ہمیشہ ظالموں کے اوپر لعنت برسائی ہے, ظالموں کو نشان عبرت بنایا ہے. تم کس کھیت کی مولی ہو, تم کس باغ کی مولی ہو, یہ تمہارا یس سر نو سر یہ تمہارا کام آنے والا نہیں ہے. تمہیں اللہ کے سامنے جواب دینا ہے, اور تم اس جواب میں مجھے ناکام نظر آ رہے ہو. تم جل رہے ہو جہنم کی آگ میں. خدا کی قسم, یہ قوم جو آج عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, مجھے جنت میں کے پھولوں میں نظر آ رہی ہے. تم جنت کے آخری درجے میں نظر آ رہے ہو. عمران خان کے لیے انشاءاللہ العزیز ہم جان دیں گے. ایک شہباز گل نہیں, 100 شہباز گل پیدا کریں گے. ہم انشاءاللہ العزیز ڈرنے والے نہیں ہیں, ہم تم سے ڈرنے والے نہیں ہیں, ہم تم سے ڈرنے والے نہیں ہیں. اچھا آخری سوال ہے میرا, آپ یہ قوم دیکھ رہے ہیں, قوم باہر نکل آئی ہے, شہباز گل کے لیے ہزاروں شہباز گل باہر نکل آئے, کیا کہیں گے آپ؟ یہ پتہ ہے شہباز گل کے لیے کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ یہ شہباز گل کی طرف سے یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں, یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ وہ اور ہی ہوں گے کم ہمت جو ظلم و تشدد سہ نہ سکیں, شمشیر و سنا کی دھاروں پر اظہار صداقت کر نہ سکیں. ایک جذب حصول منزل نے حرص و ہوس سے پاک کیا, ہم کفر کے ہاتھوں بک نہ سکے, ہم وقت کی رو میں بہ نہ سکے. جس بات پہ تم نے ٹوکا تھا, جس بات پہ تم نے ٹوکا تھا اور دھار پہ ہم کو کھینچا تھا, مرنے کو ہمارے عام ہوئی جو جیتے جی ہم کہہ نہ سکے. تھے تم سے زیادہ طاقتور پر چشم فلک نے دیکھا ہے, تھے تم سے زیادہ طاقتور پر چشم فلک نے دیکھا ہے. توحید کا طوفان, انقلاب کا طوفان جب بھی اٹھا وہ مد مقابل رہ نہ سکے. آج یہ پیغام دے رہے ہیں کہ تم سے ہم ڈریں گے نہیں. یہ ساری قوم آج شہباز گل بن کے کھڑی ہوئی ہے. انشاءاللہ العزیز تم ان کو روک نہیں سکتے. اور میں آپ کو بتاؤں,
मैं आज रात को भी एक देख रहा था, क्लिप्स देख रहा था, ये इस कौम को इमरान खान ने जगाया। मुझे बताएं कौन सी पॉलिटिकल पार्टी में इससे पहले ऐसे हुआ है कि ये झंडे भी पार्टी, ये जो आवाम है ये खुद खरीदे। ये बिरयानी कल्चर हुआ करता था, कीमे वाले नान हुआ करते थे, ये खुद झंडे भी खरीदते हैं, गाड़ियों में पेट्रोल भी डालते हैं, बाहर निकलते हैं, एक स्टेज से वीडियो चलती है, हमारी माएँ बहनें रोती हैं, दिल कर्ब से एक मजलूम की वीडियो चलती है, पूरी कौम रोती है, बेबसी से रोती है, कर्ब से रोती है, अजियत से रोती है और सवाल करती है, या अल्लाह तूने मूसा की भी मदद की थी, या अल्लाह तूने खलील की भी मदद की थी, या अल्लाह तूने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी मदद की थी, या अल्लाह तूने ईसा को भी ताकत दी थी, या अल्लाह तूने सलमान को भी हुकूमत अता की थी, या अल्लाह तू हर चीज़ पे कादिर है, तूने यहाँ पे 3 बड़े आज़मों में हमें हुकूमत दी थी, 64 लाख मुरब्बा मील पे हमें हुकूमत दी थी, या अल्लाह हम सारी कौम मिलकर तुझसे दुआ करते हैं, या अल्लाह हमें इन्होंने बंदूकों के सहारे दबा लिया है, या अल्लाह हम नहते हैं, ये हमें डरा रहे हैं, या अल्लाह इनसे और कोई नहीं डरता, या अल्लाह ये सिर्फ कौम को डरा रहे हैं, या अल्लाह हमें इनसे निजात दिला दे। ये कौम रोती है, ये कौम रो के कहती है कि ये जुल्म का दौर है, ये अज़ियत का दौर है, ये यहाँ पे लोगों के एहसासात जज्बात को मारे तो छोड़ें, ये लोगों की इज्जतें लूटने का दौर है, ये लोगों की आज़ादी राय सल्ब करने का दौर है। या अल्लाह तू ही मदद फरमा। आपको शर्म नहीं आती? आप पूरी कौम के जज्बातों को महज एक बंदूक से रोकना चाहते हैं, महज एक गोली से रोकना चाहते हैं, महज आप अपनी बदमाशी से रोकना चाहते हैं। खुदा के लिए आप भी एहसास कीजिए और इंशाअल्लाह ये जो आप बार बार कहते हैं ना फलां गद्दार है, फलां गद्दार है, कौम समझ चुकी है और जी मुल्क को खतरा हो गया है, वतन को कुछ नहीं खतरा, निज़ाम ज़र है खतरे में, हकीकत में जो रहजन है वही रहबर है खतरे में, बिछाए बैठा है सब मर्गे जुल्मत सफ़े मातम, बिछाए बैठा है सफ़े मातम जो मर्गे जुल्मत पर, वो नोहे गर है खतरे में, वो दानिश्वर है खतरे में। हकीकत में अगर तशवीश लाहक है तो सिर्फ सुल्तानों को लाहक है, अगर तशवीश लाहक है तो सिर्फ सुल्तानों को, जर्नैलों को, इन सियासतदानों को, डाकुओं को, इन बेईमानों को लाहक है। न तेरा घर है खतरे में, न मेरा घर है खतरे में। जहाँ इकबाल भी खते नसे तनसीख हो जालिब, वहाँ तुझको शिकायत है, तेरा जौहर खतरे में। इस कौम को पता है ये मुल्क खतरे में नहीं है, मुल्क आज़ादी की तरफ बढ़ा है, खतरे में है तो आप खतरे में, ताकत आपकी खतरे में है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अब आपकी कोई भी चाल नहीं चलने वाली। वो माली नहीं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ओके।